حامل قرآن نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم. حامل قرآن نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم. شاہ عرب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر و باطن نور کمامن ظاہر انسان باطن قرآن. دہر میں وہ اللہ کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم. دہر میں وہ اللہ کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم. بت خانے برباد ہوئے اور کفر سے دل آزاد ہوئے. بت خانے برباد ہوئے اور کفر سے دل آزاد ہوئے. اس سے خدا کا دین ہے محکم صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے خدا کا دین ہے محکم صلی اللہ علیہ وسلم. عصمت و عفت کا رخوالا درس و قوت دینے والا. عصمت و عفت کا رخوالا درس و قوت دینے والا. عظمت کے اسرار کا محرم صلی اللہ علیہ وسلم. بے کس و ناقص کا وہ حامی رحمت عزت کا وہ پیامی. بارگہ حق میں ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم. بارگہ حق میں ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم. لاکھوں سلام ہادی برحق امت پھر محتاج ہے تیری. لاکھوں سلام ہادی برحق امت پھر محتاج ہے تیری. جس کی زبان پر اب بھی ہے ہر دم صلی اللہ علیہ وسلم. جس کی زبان پر اب بھی ہے ہر دم صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم.